खुदा यसु मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में खुदा का खादम पास्टर आसिफ एक बार फिर खुदावंद यसु मसीह की तालीमात के सिलसिले को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज बाइबल की तालीमात के सिलसिले में से जो मैं आपके सामने कलाम में से बयान करना चाहता हूँ वो वही सिलसिला यहूदी ईदें हैं। और हम पहली 5 ईदें इनके मुतालिक सीख चुके हैं काफ़ी कुछ, और आज जिस ईद के ताल्लुक से मैं आपके सामने बयान करूंगा ये 6ठी ईद है इस यहूदी ईदों के सिलसिले में। और इसका हवाला हमें अहबार की किताब में मिलता है। और इस ईद को कफ़ारा की ईद या द फीस्ट ऑफ अटोनमेंट कहते हैं। इसको यौम किपुर भी कहते हैं। और इस ईद का भी जो रूहानी तौर पर इतलाक होता है वो आने वाली किसी चीज के ताल्लुक से है, ये भी एक अक्स जाहिर करती है। और इसका भी मसीह में भी पूरा होना बाकी है। जैसे हमने पिछली 5 ईदों में सीखा, पहली 4 ईदें रूहानी तौर पर उनकी तकमील हो चुकी है मसीह यसू में मनोआन हुबहू बिल्कुल जिस तरह से उनका तरीक़ेकार और जो कुछ खुदा ने उसके बारे में रूहानी तौर पर बयान किया था वो सारा कुछ हो चुका है उन 4 ईदों में। फिर हमने 5वीं ईद को देखा कि उसका रूहानी इतलाक मसीह की जिंदगी पर क्या होता है, और उसको हमने देखा नरसिंगों की ईद। आज हम ईद कफ़ारा के ताल्लुक से देखेंगे। इसको हम रूहानी तौर पर देखेंगे, इसका क्या मतलब है, तारीखी तौर पर देखेंगे, और इसका मसीही जिंदगी पर क्या इम्पैक्ट है, क्या असर है, उसको हम देखेंगे। हम सबसे पहले देखते हैं कि ये जो ईद है ईद कफ़ारा, इसको इब्रानी जुबान में यम किपुर कहते हैं, यानी योम कफ़ारा या कफ़ारा का दिन। और गो के ये यहूदी 7 ईदों के सिलसिले में 6ठी ईद है, या इसको हम सेकंड लास्ट ईद कह सकते हैं। तो भी ये ईद की बजाय ज्यादातर रोजा, गम, दुख और कफारे का दिन है। और इसके मुकर्रर करने का मकसद जो था वो बनी इसराइल कौम के साल भर के गुनाहों का कफारा देना था। और इसका जो तरीक़ेकार था वो ये था, इस सारे कफ़ारे के मकसद के लिए जो सरदार काहिन होता था, या आज भी जो सरदार काहिन हैं, खुद को, अपने खानदान को और फिर सारी उम्मत को इस कफ़ारा के दिन के लिए वो पेश करते हैं। वो पहले अपने लिए, फिर अपने खानदान के लिए, और फिर सारी उम्मत के गुनाहों की मुआफ़ी के लिए ज़बिया का खून लेकर, जो ज़बिया का खून है उसको लेकर पाक तरीन मुकाम में पर्दा के अंदर जाता, और सारी कौम जो है वो बाहर उसका इंतजार करती थी। और इस रस्म की अदायगी के लिए सरदार काहिन सबसे पहले गुस्ल करता था, उसके बाद वो खास लिबास जो कहानत का खास तरीन लिबास था उसको पहनता था। और फिर उस सारे लिबास में जो चीज़ें हम देखते हैं अहबार की किताब में, जो खुदा ने तरीक़ेकार बताया, उसमें हम देखते हैं कि उसमें पाक मुकद्दस कुर्ता पजामा अमामा बांधा जाता था, कमरबंद लिया जाता था, बांधा जाता था। और ये चीज़ें सारी उस खास लिबास की तरतीब में जो शामिल होती थी। और फिर इसमें खता की कुर्बानी के लिए एक बछड़ा जो है वो लिया जाता, और सोख्तनी कुर्बानी के लिए एक मेंढा कुर्बान किया जाता। और इस तरह से सारी उम्मत के गुनाहों का कफ़ारा दिया जाता था। अगर आप अहबार 16 बाब उसकी पहली 34 आयत को पढ़ें, पहली से 34 आयत तक, तो आपको इस सारी तरतीब का बड़ा अच्छा जो है वो एक नक्शा सा मिलता है। इस ईद का सारा जोर जो है वो कफ़ारा पर है, अटोनमेंट पर है। और जो लफ्ज अटोनमेंट है बाइबल मुकद्दस में, जो लफ्ज कफ़ारा बाइबल मुकद्दस में इस्तेमाल हुआ है, ये 89 मरतबा 89 मरतबा इस्तेमाल हुआ है, जिसमें से तकरीबन 84 मरतबा तो कफ़ारे का लफ्ज बार बार इस्तेमाल किया गया पुराने अहदनामे में। और नए अहदनामे में ये लफ्ज जो है अटोनमेंट, कफ़ारा जो है, ये 5 मरतबा कमोबेश इस्तेमाल हुआ है। अब कफ़ारा का जो लघवी मतलब या लफ्जी मतलब है, लिसानी मतलब है, जो इसका सही तर्जुमा है, इसका मतलब है कि ढांक देना, किसी चीज को छुपा देना, ढांक देना।
اور اس کفارے کا جو وسیلہ ہے وہ کوئی سفارش بھی ہو سکتی ہے، کوئی قربانی بھی ہو سکتی ہے، یا کسی اور ذریعے سے بھی کسی چیز کا کفارہ دیا جا سکتا ہے، مالی طور پہ یا کسی طور سے بھی۔ اب جو یہودی عالم ہے، یہودی عالم دین ہے، یہودی علماء، وہ تقریباً سارے اس بات پر متفق ہیں اور وہ اس بات پر اعتقاد رکھتے ہیں، ان کا یقین کامل ہے کہ یہ جو عید ہے یوم کپور یا اٹونمنٹ کی فیسٹ جو ہے یا یوم کفارہ جو ہے، یہ وہ دن ہے جس دن خدا نے بنی اسرائیل کا سونے کا بچڑا پوجنے کا گناہ معاف کیا تھا۔ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل جب موسیٰ پہاڑ پر گیا، اس نے آنے میں دیر لگائی تو بنی اسرائیل بگڑ گئے، انہوں نے ہارون سے کہا کہ ہمارے لیے ایک بچڑا بنا دے، اور اس نے بچڑا بنایا سونے کا، اور انہوں نے اس کو پوجا، جس کے بعد خدا ان سے ناراض ہوا، اور یہ بہت بڑا گناہ تھا۔ لیکن یہودی عالمین اس بات پر متفق ہیں سارے کے سارے کہ یہ وہ دن ہے، اس دن بنی اسرائیل قوم کا یہ بہت بڑا جو گناہ عظیم تھا اس کو معاف کیا گیا۔ اور اسی دن یوسف نے، جو کہ روحانی طور پر یسوع مسیح کی مثیل ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح اس کے بھائیوں نے رد کر دیا، جیسے یسوع مسیح کو بنی اسرائیل قوم نے رد کر دیا، اس پر ظلم کیا، اسے مصلوب کیا، اور ہم یوسف کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس کے بھائیوں نے اسے رد کیا، اس پر ظلم کیا اور اس کو غلامی میں بیچ دیا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ یوم کفارہ جو ہے یہ وہ دن ہے یہودی علماء کے مطابق جس دن یوسف نے خود کو اپنے بھائیوں پر نہ صرف ظاہر کیا کہ میں ہی ہوں جب وہ مصر میں اس سے غلہ لینے گئے، بلکہ اس نے ان کو خود کو ان پر ظاہر کرنے کے علاوہ ان کو معاف بھی کیا، ان کا گناہ بھی معاف کیا، اور یوں اس نے ان کے لیے نجات کا راستہ مہیا کیا، جو کہ زندگی کی تلاش میں تھے کہ ہم قحط کے وسیلے سے مر نہ جائیں، اس نے ان کو زندہ رکھا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ زکریا 12 باب اور اس کی 10ویں سے 12ویں آیت کے مطابق ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسی دن زکریا 12 باب کی 10ویں سے 12ویں آیت کے مطابق، میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ ساری تعلیمات جو ہیں مختصر دورانیے میں میکسیمم ڈیٹیلز کے ساتھ آپ کو پہنچاؤں، تو آپ ان حوالوں کو ضرور پڑھیں اپنی رہنمائی کے لیے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ زکریا 12 باب اور اس کی 10ویں سے 12ویں آیت کے درمیان ہمیں جو تعلیم ملتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ وہ دن ہوگا جس دن اسرائیل قوم کی، بنی اسرائیل کی خداوند یسوع مسیح سے بطور منجی دوبارہ ملاقات ہوگی، اور وہ یسوع مسیح پر ایمان لے آئیں گے اور یسوع مسیح ان کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور تب روحانی طور پر جو صحیح اس عید کا جو ایک امپیکٹ ہے، جو ایک عکس ہے، جو ریفلیکشن ہے، وہ روحانی طور پر تب جو ہے وہ پورا ہوگا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ عید وہ دن ہے جب یہودی عبادت خانوں میں خاص طور سے یونا نبی کا صحیفہ پڑھا جاتا ہے، یا یونا نبی کی کتاب کو پڑھا جاتا ہے، خاص طور سے اس عید پر اس کو پڑھا جاتا ہے، اس کی یاد دہانی کی جاتی ہے۔ اس میں 3 بڑی خاص باتیں ہیں روحانی طور پر، جن کو اس وقت بھی جو کاہن تھے، جو پڑھتے تھے، وہ ظاہری طور پہ نہ سمجھتے تھے، لیکن اس بھید کو وہ ضرور ان تک یہ بھید پہنچا تھا کہ اس کو پڑھنا ہے، اور آج بھی وہ اس بھید کو جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن ان کو ابھی تک روحانی طور پر ان پر یہ بات زیادہ کھلی نہیں ہے کہ یونا نبی میں کیا 3 مطابقتیں ہیں جن کو وہ خاص طور سے اس عید پر یاد کرتے ہیں۔ سب سے پہلی جو اس عید میں جو یونا نبی کی کتاب کے حوالے سے ہمیں مطابقت ملتی ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں بائبل میں سے کہ جیسے یونا نبی نے خدا کی نافرمانی کی۔ اب یہ دیکھیں کہ یونا کی کتاب میں ہم یونا نبی کے 2 رخ دیکھتے ہیں، اس کے 2 ریفلیکشنز دیکھتے ہیں۔ ایک تو وہ پوری بنی اسرائیل قوم کو ظاہر کرتا ہے روحانی طور پر، دوسرے وہ یسوع مسیح کی بھی مثیل ہے۔ پہلے جب وہ بنی اسرائیل قوم کو ظاہر کرتا ہے تو جس طرح یونا نے خدا سے نافرمانی کی، وہ خدا کی حضوری سے بھاگا، اسی طرح بنی اسرائیل جو ہیں وہ خدا سے نافرمان ہیں ابھی تک، اور یسوع مسیح پر بطور منجی یسوع مسیح کو وہ قبول نہیں کرتے، اس پر ایمان نہیں لاتے۔ پہلی مطابقت ہمیں یونا نبی کی کتاب میں یہ ملتی ہے۔ دوسری جو مطابقت ہے
کہ جیسے یونا نبی اپنی نافرمانی پر، خدا سے نافرمانی کرنے کے باعث وہ پچھتایا اور وہ توبہ کے وسیلے سے بچایا گیا، تو اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل بھی وہ یسوع مسیح کو بالآخر اپنا منجی قبول کرتے ہوئے وہ نجات پائیں گے، وہ توبہ کی نوبت تک پہنچیں گے، اور یوں خدا ان کو بچائے گا جیسے یونا کی توبہ کے وسیلے سے جب مچھلی کے پیٹ میں تھا تو ہم یونا کی کتاب میں پڑھتے ہیں کہ اس نے دعا کی، اس نے خدا کے حضور اپنی نافرمانی سے پچھتایا اور خدا نے اس کا گناہ بخشا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل قوم بھی جو ہے وہ یسوع مسیح کو جب پہچانیں گے تو وہ توبہ کریں گے اور خداوند یسوع مسیح کے حضور وہ نجات کو حاصل کریں گے اور خدا ان کے گناہ کو بخشے گا۔ اب تیسری مطابقت جو یونا نبی کی ہم دیکھتے ہیں، جس کے وسیلے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کتاب کو وہ پڑھتے ہیں اس خاص اٹونمنٹ کی عید میں، وہ یہ تھی کہ خدا نے نینوا کے لوگوں کو توبہ کی توفیق بخشی اور وہ توبہ کے وسیلے سے بچ گئے۔ اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے تمام بنی اسرائیل قوم کے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا، اور اب اس کفارہ کے باعث جو خداوند یسوع مسیح نے دیا، ان کے گناہوں کو اپنے اوپر لے کر اس کفارہ کے باعث جتنے بھی یسوع مسیح کو قبول کریں گے وہ نجات پائیں گے اور بتھیرے نجات دہندہ کو قبول کر کے بچ جائیں گے۔ یہ تین مطابقتیں جو ہیں وہ خاص طور سے یونا نبی کی کتاب میں ہمیں مسیحی طرز زندگی میں بھی ملتی ہیں، اور بنی اسرائیل قوم میں جو کاہن ہے خاص طور سے اس کتاب کو اس دن اسی لیے پڑھتے ہیں کیونکہ یونا جو ہے خاص طور پر دو تصویروں کو پیش کرتا ہے، ایک تو وہ اسرائیلی قوم کو اور دوسرے وہ یسوع مسیح کو، کہ جیسے اسرائیلی قوم جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح سے بیگانہ ہو گئی، ویسے ہی یونا نے خود کو خدا کی حضوری سے دور کرنے کی کوشش کی اور ترسیس کو بھاگ گیا، مگر دوسری جانب جیسے بنی اسرائیل قوم ہی میں سے یسوع مسیح کا ظہور ہوا اور اس نے کفارہ دیا، ویسے ہی یونا نے بھی قوم کی سزا اپنے اوپر لے لی اور 3 دن اور رات وہ مچھلی کے پیٹ میں رہا، اور یوں اس نے پوری قوم کا کفارہ دیا۔ اور یہی حقیقت روحانی اور نبوتی طور پر اس عید کو ظاہر کرتی ہے، اور اس کفارہ کا جو عکس ہے وہ یسوع مسیح کے بطور افزانہ، بطور کفارہ تمام دنیا کی تمام قوموں کے لیے ہمیں اس عید میں نظر آتا ہے، اور یہ روحانی طور پر اس کا اطلاق ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے مسیحی زندگی پر ہوتا ہے۔ اب یہ عید جو ہے 10 تشریح کو خاص طور سے منائی جاتی ہے، اور 10 تشریح ساری قوم کے گناہ کا کفارہ جو ہے وہ اکٹھا دیا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دیگر قربانیاں جو بنی اسرائیل کرتے تھے وہ شخصی اور انفرادی طور پر گناہوں کی کفارہ کے لیے ہوتی تھی، لیکن اس عید میں یہ جو 10 تشریح کو یوم کفارہ کو جو قربانی دی جاتی تھی یا جو کفارہ دیا جاتا تھا، جو بھیٹ چڑھائی جاتی تھی، جو برا یا بچڑا قربان کیا جاتا تھا، وہ اجتماعی طور پر پوری قوم کے گناہوں کو ظاہر کرتا تھا، اس کے گناہوں کا افزانہ پیش کیا جاتا تھا۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عزازیل کے بکرے پر ساری امت کے گناہوں کو ہاتھ رکھ کر لادا جاتا تھا۔ یہاں پر 2 بکرے لیے جاتے تھے، ایک خطا کی قربانی، ایک خدا کے لیے اور ایک عزازیل کے لیے، اور اسے بیابان میں چھوڑ دیا جاتا تھا یا کسی پہاڑ پر سے دھکیل دیا جاتا تھا۔ اب یہ ایک اور بھید ہے، یہاں میں چھوٹی سی بات بیان کرتا چلوں کہ عزازیل کا جو برا یا جو بکرا لیا جاتا تھا اور اس کو بیابان میں چھوڑ دیا جاتا تھا، اگر احبار 16 باب میں دیکھیں اور اس کی 6 سے 26 آیت کے درمیان آپ کو یہ سارا سلسلہ پتہ چلتا ہے کہ ایک بکرا عزازیل کے لیے بھی لیا جاتا تھا۔ اب یہ بڑا گہرے بھید کی بات ہے، بہت سے عالمین جو ہے یا خدا کے خادم اس حوالے کو خاص طور سے سکپ کر جاتے ہیں، اس سے قطع نظر اور قطع تعلق کرتے ہیں۔ یہ حوالہ بائبل میں چند ایک خاص موسٹ ایسے ریفرنسز ہیں جن کو اگنور کیا جاتا ہے، ان میں سے یہ عزازیل کے بکرے کا جو حوالہ ہے یہ خاص طور سے اگنور کیا جاتا ہے، کیونکہ بہت سے خادمین اس پر بات بھی نہیں کرنا چاہتے اور بہت سے لوگوں کو اس کی سمجھ بھی نہیں ہے کہ کیوں عزازیل کے لیے ایک بکرا دیا جاتا تھا۔ اب میں خاص طور سے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ 3-4 دن کے بعد جو 4 فروری کو سنڈے ہے، میں ہیرو چرچ میں
کلام سنانے جا رہا ہوں تو میں اس عزازیل کے بکرے پر، کیونکہ ہم ایسے سلسلے کے اندر شامل ہو رہے ہیں جب ہم ایسٹر کی تیاری میں ہوں گے، روزوں کے دن ہوں گے، کفارہ کے دن ہوں گے، تو میں نے یہ مناسب سمجھا کہ میں یہ اس عزازیل کے بکرے کے بھید کو بھی کھولوں کہ یہ کیا ہے۔ تو اگر آپ جو سن رہے ہیں، جو بعد میں اس پروگرام کو دیکھیں گے، سنیں گے، اس تعلیم کو سنیں گے، تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ 4 تاریخ کو UK ٹائم کے مطابق شام 5 بجے میں لائیو ہوں گا اس میسج کے ساتھ۔ تو آپ پر یہ بھید بھی میں کھولوں گا کہ عزازیل کا بکرا کس چیز کو، کیا وہ خاص بھید تھا جو یہاں پر بیان کیا گیا، کیونکہ عزازیل جو ہے وہ سیٹن کے، ابلیس کے بڑے خاص پاورفل فرشتوں میں سے ایک ہے، اس کے پاورفل ڈیمنز میں سے ایک ہے، اور وہ کس چیز کو ریفلیکٹ کرتا ہے، یہاں پر کیا گہرا بھید ہے جو یسوع مسیح کی قربانی کے تعلق سے ہمیں جاننے کی ضرورت ہے۔ اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عزازیل کے اس حوالے پر جو موسٹ اگنورڈ ریفرنسز کیا جاتا ہے، زیادہ تر چرچز میں نہیں بیان کیا جاتا، یہ میں نے سن 2006 میں تقریباً آج سے 12 سال پہلے اس پر تحقیق کی، کئی مہینوں کی تحقیق کی، بہت زیادہ میں نے بکس کو پڑھا، اور بہت زیادہ اس کو میں نے اس پر تحقیق کرنے کے بعد میں نے اس پر تقریباً 2006 میں نے اس پر سرمن دیا تھا، لیکن افسوس کہ اس وقت یہ ریکارڈ نہیں ہو سکا۔ تو اب میں دوبارہ یہ 4 تاریخ کو سرمن دوں گا، اور یہ ریکارڈ ہوگا تاکہ مزید لوگوں تک یہ تعلیم پہنچ سکے اور لوگ اس کو مزید آگے پھیلا سکیں۔ میرا مقصد یہی ہے، میں کئی سالوں سے یہ آن لائن جو ہے لائیو سرمنز دے رہا ہوں، اس کا مقصد یہی ہے کہ یہ لائیو سرمنز ریکارڈ میں رہیں گے اور لوگوں کی اپروچ تک ہوں گے۔ تو خیر ہم واپس اپنی اس ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس 10 تشریح کو ساری قوم کے گناہ کا کفارہ دیا جاتا، اور عزازیل کے بکرے پر ساری قوم کے، ساری امت کے گناہوں کو ہاتھ رکھ کر لاد دیا جاتا تھا، اور اسے بیابان میں یا تو چھوڑ دیا جاتا یا کسی بڑے پہاڑ پر سے گرا دیا جاتا، دھکیل دیا جاتا، اور یوں امت کے گناہوں کو لے کر بکرا بیابان میں دکھ اٹھاتا۔ اس کا حوالہ احبار 16 باب اور اس کی 6 سے 26 آیت تک آپ کو مل سکتا ہے، اور ہم عبرانیوں میں بھی اس ریفرنسز، اس کے کراس ریفرنس کو دیکھ سکتے ہیں، عبرانیوں 3 باب اور 12 آیت میں، اور پہلے یوحنا کے خط اس کے دوسرے باب کی دوسری آیت میں بھی۔ اب چونکہ اسرائیلی قوم نے ابھی تک یسوع مسیح کے کفارہ کو، جو یسوع مسیح نے حقیقی کفارہ دیا ہے، اس کو ابھی تک اسرائیل قوم نے قبول نہیں کیا، لہذا ہم روحانی طور پر یہ بڑا واضح طور پر کہہ سکتے ہیں کہ اب بھی بنی اسرائیل قوم چاہے جتنی بھی اٹونمنٹ کی عیدیں منا لیں، جتنے بھی قربانیاں دے دیں، ان کو اس سے روحانی طور پر کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک کہ وہ یسوع مسیح کے حقیقی کفارہ کو قبول نہیں کر لیتے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ رومیو 3 باب اور اس کی 25 آیت کے مطابق وہ وقت بہت جلد آنے والا ہے جب بنی اسرائیل کی قوم کی آنکھیں خدا کھولے گا، اور وہ حقیقت حال کو جانیں گے، اور یسوع مسیح کو جو بہت جلد دوبارہ بادشاہوں کے بادشاہ کے طور پر آنے والا ہے، اس کو وہ قبول کریں گے، اور یوں وہ نجات پائیں گے۔ رومیو 11 باب اور اس کی 26 آیت بھی اس حوالے سے آپ کو کافی معلومات دے سکتی ہے۔ اگرچہ ان کی بنی اسرائیل قوم کی معافی کا دن آنے والا ہے، لیکن تو بھی ان کی معافی کے لیے یسوع مسیح دوبارہ آنے والا ہے، اور وہ یسوع مسیح کو بطور مسیحا قبول کرنے والے ہیں، تو بھی اس سارے عمل سے پہلے بنی اسرائیل قوم کو مقرر کی ہوئی ایک مصیبت کے دور سے ضرور گزرنا ہے، اور یہ 3.5 سالہ مصیبت کا دور ہوگا۔ ہمیں مکاشفہ میں، اگر آپ مکاشفہ کی سٹڈی کرتے ہیں تو آپ اس کو بہتر طور پہ سمجھتے ہوں گے کہ بنی اسرائیل پر جو مصیبت کا دور آنے والا ہے وہ کیسا ہوگا۔ یہ پہلے 3.5 سال جو ہے وہ ان پر کم مصیبتیں ہوں گی، اور آخری 3.5 سال زیادہ مصیبتیں ہوں گی، اور ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب روحانی طور پر اگر اس عید کو دیکھیں، اس کے عید کے سارے دنوں پر غور کریں، تو 2 تاریخ سے 9 تاریخ تک تشریح تک جو بنی اسرائیل قوم کی اس عید کا خاص دن ہے، جو سپٹمبر اور اکتوبر کے مہینے میں ہوتا ہے، ان 7 دنوں میں، پورے 7 دنوں میں یہ لوگ اپنی جانوں کو دکھ دیتے تھے۔ اب یہ جو روحانی طور پر 7 دن ہے، یہ اس 7 سالہ
मुसीबत के दौर को जाहिर करते हैं जो बनी इसराइल कौम पर आने वाला है, जिसका भी मैंने बयान किया कि पहले 3.5 साल कम मुसीबत होगी और उसके बाद ज्यादा वो ट्राइबुलेशन में से गुजरेंगे। और इसका जो हमें इशारा मिलता है और इसके इस 7 साला जो है वो मुसीबत के दौर का जो गहरी तालीम हमें मिलती है वो दानिएल की 70 हफ्तों की रोया में भी आप इसको देख सकते हैं। बहुत जल्द ये यहूदी ईदों का सिलसिला जब मैं खत्म करूंगा तो फिर मैं दानिएल की 70 हफ्तों की रोया पर भी कलाम को बयान करूंगा, ताकि बहुत से लोग जो कलाम की भूख रखते हैं, मुतलाशी हैं, वो कलाम के इन गहरे भेदों को जिनको बहुत से खादमीन टच नहीं करते, वो इनको जाने, इनमें से इससे फायदा उठाएं इस वक्त से। तो मैं बहुत जल्द ये दानिएल की 70 हफ्तों की रोया भी लेकर आपके सामने हाजिर हूंगा और इसको देखेंगे। लेकिन तो भी ये जो 7 साला दौर है, ये अटोनमेंट की ईद या कफारा की ईद के 7 दिन में दुख उठाना, ये महज इत्तफाक नहीं है, ये बल्कि मुकर्रर शुदा, तय शुदा खुदा का मंसूबा है। ये एक भेद है जिसको बनी इसराइल को अभी तो पूरे तौर पर नहीं समझते, लेकिन यीशु मसीह की आमद पर वो जरूर समझेंगे। इस सारे 7 साला मुसीबत के जो भेद का है, इस सारे अरसे में मुखालिफ मसीह यहूदियों पर जुल्म करेगा और उनको बहुत हद तक जानी माली बहुत सा नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन बिलाखिर खुदा की कुव्वत खुद मुदाखलत करके उन्हें बचाएगी। और हम देखते हैं कि ये जो 7वां महीना बनी इसराइल का जो यहूदी कैलेंडर का 7वां महीना है, तिशरी का महीना, इसकी 10 तारीख को न सिर्फ ईद कफारा होती है, बल्कि अगर आप एहबार 25 बाब को पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि हर 50 साल बाद, हर साल तो ईद कफारा होती थी, लेकिन हर 50 साल के बाद इसी दिन साले जुबली भी मनाया जाता था, जिसका मकसद 50 सालों के बाद यह था कि मुजदा आजादी सुनाया जाए कौम को, और अगर किसी का कोई कर्ज है वो माफ कर दिया जाए, गुलाम आजाद कर दिए जाएं और खुशखबरी ज्यादा से ज्यादा सुनाई जाए। ये ईद इस लिहाज से ईद जश्न या जश्न मनाया जाता था इस ईद में, और ये हर साल जो तिशरी महीने में मनाई जाती थी। तो मैं पहले भी ये बात बयान कर चुका हूं कि ये जो तिशरी महीना था यहूदी इंतजामिया साल का नया महीना था, नया साल होता था। तो इस दिन जो है इस साल हर काम को नए सिरे से उसका आगाज किया जाता था, हर चीज का नया अयादा किया जाता था। लेकिन अब एक और चीज है कि 10 तिशरी तारीखी एतबार से बहुत अहम वाकयात की हामिल है। इसमें 2 ऐसे वाकयात माजी बैद में हुए और एक वाकया जो है वो हमारे माजी करीब में भी हुआ। पहले वाकये में तो यह है कि हारून जो था सरदार काहिन, उसने पहला कफारा बनी इसराइल के लिए बियाबान में दिया। यह बहुत बड़ा वाकया था। अब जो दूसरा माजी करीब में जो वाकया हो गुजरा है, उससे बहुत से लोग वाकिफ हैं, शायद नई नस्ल अभी तक वाकिफ नहीं है, कि सन 1973 में 6 अक्टूबर को तमाम बनी इसराइल जिन अरबों में घिरा हुआ है, इन अरब मुल्कों ने मिलकर बगैर इतला दिए, जबकि पूरी कौम यौम कफारा और साले जुबली मना रही थी, तो अरबों ने मिलकर तकरीबन 1 लाख से ज्यादा फौज के साथ बगैर इतला किए खुदा की कौम इसराइल पर अचानक हमला कर दिया। यह 6 अक्टूबर 1973 का वाकया है। और बनी इसराइल कौम के सिर्फ ओनली 3000, आप इमेजिन करें कि 1 लाख नहीं, 1 लाख से ज्यादा अरबों की फौज थी, और उन्होंने ऑल ऑफ ए सडन खुदा की कौम पर हमला कर दिया, और सिर्फ 3000 इसराइली फौजी बॉर्डर पर मौजूद थे। लेकिन जहां पर हम देखते हैं कि बगैर जदीद टेक्नोलॉजी के, बगैर बहुत बड़ी फौज के, उन सिर्फ 3000 फौजियों के साथ खुदा ने दुश्मन की फौज को, इन नाकबत अंदेश लोगों को जिन्होंने खुदा की कौम के साथ दुश्मनी पाल रखी है, उनको
बुरी तरह बेतहाशा बुरी शिकस्त दी। और ये एक बहुत बड़ा वाकया था कि दुश्मन की 1 लाख से ज्यादा फौज और बनी इसराइल कौम के सिर्फ 3000 फौजी बॉर्डर पर मौजूद थे। खुदा ने मौजज़ाना तौर पर अपनी कौम इसराइल की कुमक की। वो आज भी अपने लोगों की कुमक करता है। आज भी दुश्मन जितना मर्जी चीखता रहे, लेकिन खुदा के लोग, कलाम कहता है कि हम अगर खुदावन में हैं तो अपने दुश्मन के फाटकों के मालिक होंगे। और हम देखते हैं कि दुश्मन की फौज को बुरे तरीके से शिकस्त हुई, पसपा कर दिया। यह बहुत बड़ा वाकया। अब तीसरा वाकया जो है वो मुस्तकबिल में होने वाला है, और शायद उसी दिन उनके नाफरमानी के गुनाह धोने के लिए एक चश्मा जारी होगा, जिसका जकरिया उसके 13 बाब के अंदर, अगर जकरिया उसका 13 बाब पहली आयत, मैं दोबारा बोल रहा हूं, जकरिया 13 बाब और उसकी पहली आयत से आप पढ़ें तो आपको इस चश्मे का जिक्र मिलेगा जो बनी इसराइल कौम के गुनाहों को धोने के लिए खुदा के हजूर में से जारी होगा। और उस वक्त मसीह को, ये कौम जिसे 2000 वर्ष पेशतर इस कौम ने रद्द कर दिया, जैसे इसराइलियों ने, यहूदियों ने यसु मसीह को, निजात दहिंदे को, मुनज्जी को, अपने मसीहा को रद्द कर दिया था, वो अब उसे कबूल करेंगे और वो निजात पाएंगे और उनके गुनाहों को धोया जाएगा और खुदा उन्हें बचाएगा। अगर आप हिजकियेल 36 बाब और उसकी 25 से 27 आयत देखें तो आपको इसका सारा हवाला मिल सकता है। अब जो खुलासा है इस अटोनमेंट की फीस्ट का, या फीस्ट ऑफ अटोनमेंट, और हम कह सकते हैं कि ईद कफारा जो है, जो छठी ईद है, ये ईद रूहानी तौर पर यीशु मसीह की आमद सानी को जाहिर करती है। ये उसकी तरफ इशारा करती है जब वो बतौर बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद इस दुनिया पर, दुनिया की तमाम कौमों पर हुक्मरानी करने दोबारा आएगा। और यहूदी बकिया के लिए ये कफारा का दिन होगा। तब कलाम में लिखा है कि तब वो उसे देखेंगे जिसे उन्होंने छेदा था, और वो अपने गुनाहों का इकरार करके उसे अपना मसीहा कबूल करेंगे। जकरिया उसके 12 बाब की 10 आयत को देख सकते हैं, और खास तौर से रोमियो 11 बाब आपको इसकी तरफ बहुत अच्छा इशारा देता है, बहुत अच्छी तालीम देता है। इसके बाद ये छठी ईद भी यहां पर कंप्लीट हुई, और इसके बाद 7वीं ईद है, लास्ट ईद, और इसका भी रूहानी तौर पर बड़ा गहरा इतलाक होता है मसीही जिंदगी पर, मसीही ईमान पर, मसीहियत पर। और मैं चाहूंगा कि इसको खास तौर से आप सुने। मैं बहुत जल्द वो 7वीं ईद, जिसको ईद ख़याम या द फीस्ट ऑफ टैबरनेकल्स कहते हैं, यानी ये वो रूहानी तौर पर ईद होगी जब खुदा खुद अपने लोगों के दरमियान खैमाज़न होगा, उनके साथ रहेगा। ये खास ईद है, इसको जरूर सुनिएगा। और जैसा मैं पहले बयान कर चुका हूं कि इस ईद में जो हमने अज़ाज़ील के बकरे का जिक्र किया है, वो मैं संडे को, कमिंग संडे 4 फरवरी को जब कलाम सुनाऊंगा, मैं लाइव हूंगा यूके टाइम के मुताबिक शाम 5 बजे, तो जरूर उसको सुनिएगा। आपको बहुत बरकत मिलेगी, बहुत इल्म में, नॉलेज में इजाफा होगा। और फिर इसके बाद ये जब यहूदी ईदों का सिलसिला हम खत्म करेंगे तो फिर मैं कोशिश करूंगा कि आपके सामने मैं लेकर आऊं दानियल की 70 हफ्तों की रोया को। कोशिश करूंगा उसे 2 हिस्सों में, मैं 2 रिकॉर्डिंग्स में मैं आप तक उसको मुख्तसरन बयान कर सकूं। और उसके बाद फिर हम कोई और मजीद बाइबल में से टॉपिक देखेंगे सीखने का। तब तक के लिए मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, और मैं आप लोगों के लिए भी दुआ करूंगा। और इस पैगाम को जहां तक हो सके पहुंचाएं, क्योंकि वक्त नजदीक है, हमारे पास बहुत शॉर्ट वक्त रह चुका है, बहुत कम वक्त रह चुका है। तो खुदा की हजूरी में अपने आप को हम तैयार करें। आइए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें, और मैं आप लोगों के लिए दुआ करना चाहूंगा। हालेलुया, हालेलुया। हमारे नहायती मेहरबान, बुजुर्ग, जलाली, वफादार, ला तब्दील आसमानी पिता, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तमजीद, सितारिश, मदा सराई, हमद और जयकार करते हुए तेरे खुले आसमान के नीचे जमीन तक झुककर तुझे सजदा करता और मुबारक कहता हूँ। पाक खुदा, इकरार करता हूँ अपनी ही जात में मैं खाक और राख हूँ, लेकिन जो कुछ भी हूँ तेरे फजल से हूँ। खुदा यस्सु के नाम में तेरे कफारा का इकरार करता हूं। तूने जो मेरे गुनाहों को उठाया और तेरे वसीला से मैं खुदा तुझ में शादमान हुआ, मैं तेरा शुक्र करता हूं। इन तमाम देखने वाली, सुनने वाली जानों को जो बाद में इस प्रोग्राम को देखेंगे, सुनेंगे, उनके लिए मैं तेरे आसमान पर से सलामती की दुआएं खैर चाहता हूं। अगर किसी की कोई भी परेशानी है, मैं तमाम परेशानियों को यकजा करके तमाम उनकी जरूरतों को, मुश्किलों को, मजबूरियों को तेरे मज़बा के सामने रखता हूं। तू हल्ले मुश्किलात है, तू खुदा हमारे लिए फतह से बढ़कर खुदा नकारा बजा सकता है। फतह तेरे नाम में है, खुदावंद यस्सु के नाम में
ان لوگوں کو ہر مشکل میں سے نکال، ہر پریشانی کا مداوع کر، ہر دکھ کا مداوع کر۔ اور خدا جو معجزات آج سے 2000 برس پیشتر تو جسمانی تجسم کے اندر اس دنیا میں کرتا تھا، آج بھی کرتا ہے، تو کل آج بلکہ اب تک یکساں ہے۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے خدا ہماری تمام ضرورتوں کو تو اپنے آسمان پر سے پورا کر۔ ساری التجا کو سن اور قبول کر یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین آمین۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔